ये हमसे मुश्किल लगता है जब तक कि होने जाए। अगर आप किसी आदमी से इस जबान में बात करते हैं जिसे वो समझता है तो ये इसके दिमाग में चला जाता है। अगर आप इससे इसकी जबान में बात करते हैं तो ये इसके दिल में उतर जाता है। छोटा खेलने का कोई जज्बा नहीं है एक ऐसी जिंदगी को बसाने में जो इससे कम है, जो आप जीने के काबिल हो। तालीम सबसे ताकतवर हथियार है जिसे आप दुनिया को बदलने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। पीछे से क़ियादत करना और दूसरों को सामने रखना बेहतर है, खास तौर पर जब आप फतह का जश्न मनाते हैं, जब अच्छी चीजें होती हैं। जब खतरा होता है तो आप फ्रंट लाइन लेते हैं, तब लोग आपकी क़ियादत को सराहेंगे। कभी नहीं और कभी ऐसा नहीं होगा कि यह खूबसूरत सरजमीन फिर से एक दूसरे के जुल्म व सितम का सामना करे। एक बड़ी पहाड़ी पर चढ़ने के बाद सिर्फ ये पता चलता है कि चढ़ने के लिए और भी बहुत सी पहाड़ियां हैं, क्योंकि आजाद होने का मतलब महज अपनी जंजीरें उतार देना नहीं है, बल्कि इस तरह जिंदगी गुजारना है जिससे दूसरों की आजादी का एहतराम और इसमें इजाफा हो। मैंने सीखा कि हिम्मत खौफ की कमी नहीं बल्कि इस पर फतह। बहादुर वो नहीं है जो खौफ महसूस न करे, बल्कि वो है जो इस खौफ पर काबू पा ले। मुआशरे की रूह का इससे बढ़कर कोई इंकिशाफ नहीं हो सकता कि वो अपने बच्चों के साथ जिस तरह का सलूक करता है। एक अच्छा सर और अच्छा दिल हमेशा एक जबरदस्त इम्तिजाज होता है। पैसा कामयाबी पैदा नहीं करेगा, इसे बनाने की आजादी होगी। जब तक हमारी दुनिया में गुर्बत, नाइंसाफी और मजमूई अदम मसावात बरकरार रहेगी, हम में से कोई भी सही मानों में आराम नहीं कर सकता। हमारी इंसानी हमदर्दी हमें एक दूसरे के साथ बांधती है, तरसा सरपरस्ती में नहीं, बल्कि इंसानों के तौर पर जिन्होंने सीखा है कि हमारे मुश्तरका दुखों को मुस्तकबिल की उम्मीद में कैसे बदलना। लोगों को उनके इंसानी हुकूक से महरूम करना उनकी इंसानियत को चैलेंज करना है। एक अच्छा रहनुमा खुलकर और पूरी तरह से बहस में हिस्सा ले सकता है, ये जानते हुए कि आखिर में इसे और दूसरी तरफ को करीब होना चाहिए, और इस तरह वो मजबूत बनकर उभरता है। जब आप मगरूर, सतही और बेखबर होते हैं तो आपको ये ख्याल नहीं आता। जहां आलमगीरियत का मतलब है, जैसा कि ये अक्सर होता है, कि अब अमीर और ताकतवर के पास गरीब और कमजोर की कीमत पर खुद को मजीद माला माल करने और बाइख्तियार बनाने के नए जराए हैं, हम पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि हम आलमी आज़ादी के नाम पर एहतजाज करें, आज़ादी को राज करने दें। इतना शानदार इंसानी कारनामा सूरज कभी गुरूब नहीं हुआ। बहादुर लोग अमन की खातिर मुआफ करने से नहीं डरते। मेरे मुल्क में हम पहले जेल जाते हैं और फिर सदर बनते हैं। अगर आप अपने दुश्मन से सुलह करना चाहते हैं तो आपको अपने दुश्मन से काम लेना होगा, फिर वो आपका साथी बन जाता है। आजादी के लिए कहीं भी कोई आसान पैदल सफर नहीं है, और हम में से बहुत से लोगों को अपनी ख्वाहिशात के पहाड़ की चोटी तक पहुंचने से पहले बार बार मौत के साए की वादी से गुजरना पड़ेगा। सबके लिए काम, रोटी, पानी और नमक हो। हम अपने अब से अहद करते हैं कि हम अपने तमाम लोगों को गुर्बत, महरूमी, मसाइब, सिंफी और दीगर इम्तियाजात की मुसलसल गुलामी से आज़ाद कराएंगे। मैं अफ्रीका के इत्तेहाद की तकमील का ख्वाब देखता हूँ, जिसके तहत उसके रहनुमा इस बर्रे आज़म के मसाइल को हल करने की कोशिशों में शामिल हूँ। मैं अपने वसी सहराओं, अपने जंगलों, अपने तमाम अजीम बियाबानों के ख्वाब देखता हूँ। ऐसी कोई चीज नहीं है जैसे किसी ऐसी जगह पर वापस लूटना जो बदले न रह जाए, और उन तरीकों को तलाश किया जाए जिनमें अपने खुद ही तब्दीली की है। लोगों को काम करने पर आमादा करना और उन्हें यह सोचना कि ये उनका अपना ख्याल है। माजी को भूलना। मैं यहाँ आपके सामने एक नबी की हैसियत से नहीं, बल्कि आप लोगों के एक आजिज बंदे के तौर पर खड़ा हूँ। यहाँ तक कि अगर आपको एक टर्मिनल बीमारी है तो आपको बैठकर मौत करने की जरूरत नहीं है। जिंदगी का लुत्फ उठाएं और अपनी बीमारी को चैलेंज करें। तालीम के बगैर आपके बच्चे दर हकीकत उन चैलेंजों का मुकाबला नहीं कर सकते जिनका उन्हें सामना करना पड़ेगा।
اس لیے بچوں کو تعلیم دینا اور سمجھانا بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے ملک کے لیے کردار ادا کرے۔ میں ایک ایسے افریقہ کا خواب دیکھتا ہوں جو خود پر امن ہو۔ دنیا میں اگر کوئی ملک ہے جس نے ناقابل بیان مظالم ڈھائے ہیں تو وہ امریکہ ہے۔ مجھے کل دہشت گرد کہا گیا تھا، لیکن جب میں جیل سے باہر آیا تو بہت سے لوگوں نے مجھے گلے لگا لیا، جن میں میرے دشمن بھی شامل تھے، اور یہی بات میں عام طور پر دوسرے لوگوں کو بتاتا ہوں جو کہتے ہیں کہ اپنے ملک کی آزادی کے لیے جدوجہد کرنے والوں کو دہشت گرد کہتے ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو محسوس کرتے ہیں کہ ایسی حکومت کے خلاف امن اور عدم تشدد کی باتیں جاری رکھنا بیکار اور فضول ہے، جس کا واحد جواب غیر مسلح اور بے دفاع لوگوں پر وحشیانہ حملے ہیں۔ کمیونسٹوں نے اپنی آزادی کے لیے نوآبادیاتی ممالک کی لڑائی میں ہمیشہ ایک فعال کردار ادا کیا ہے، کیونکہ کمیونزم کے قلیل مدتی مقاصد ہمیشہ آزادی کی تحریکوں کے طویل المدتی مقاصد سے مطابقت رکھتے ہیں۔ دوڑنے نے مجھے قیمتی سبق سکھایا۔ کراس کنٹری مقابلے میں تربیت کا شمار اندرونی صلاحیت سے زیادہ ہوتا ہے، اور میں مستعدی اور نظم و ضبط کے ساتھ فطری صلاحیت کی کمی کو پورا کر سکتا ہوں۔ میں نے اپنے ہر کام میں اس کا اطلاق کیا۔ مجھے اپنے آپ کو سوشلزم کے علاوہ معاشرے کے کسی خاص نظام سے نہیں باندھنا چاہیے۔ کوئی بھی شخص یا ادارہ جو مجھے میری عزت لوٹنے کی کوشش کرے گا وہ ہار جائے گا۔ صرف آزاد مرد ہی مذاکرات کر سکتے ہیں، ایک قیدی معاہدہ نہیں کر سکتا۔ کبھی کبھی میں ایک ایسے شخص کی طرح محسوس کرتا ہوں جو کنارے پر ہے، جس نے اپنی زندگی کو کھو دیا ہے۔ جزوی آزادی نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ مجھے کسی پروگرام کے بغیر جاگنے سے زیادہ کسی چیز کا خوف نہیں ہے جس سے مجھے ان لوگوں کے لیے تھوڑی خوشی لانے میں مدد ملے گی جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، وہ لوگ جو غریب ہیں، ناخواندہ ہیں اور عارضہ کی بیماری میں مبتلا ہیں۔ ایسے اوقات ہوتے ہیں جب ایک رہنما کو ریوڑ سے آگے نکلنا پڑتا ہے، ایک نئی سمت میں جانا پڑتا ہے، اس اعتماد کے ساتھ کہ وہ اپنے لوگوں کی صحیح رہنمائی کر رہا ہے۔ اگر خوبصورت جنوبی افریقہ کے خواب ہیں تو وہاں سڑکیں بھی ہیں جو اپنے مقصد تک لے جاتی ہیں۔ ان میں سے 2 سڑکوں کو نیکی اور بخشش کا نام دیا جا سکتا ہے۔ اسکول کے پہلے دن میری ٹیچر مس مدنگنے نے ہم میں سے ہر ایک کو انگریزی نام دیا اور کہا کہ اب سے ہم اسکول میں یہی نام رکھیں گے۔ ان دنوں افریقیوں میں یہ رواج تھا اور بلا شبہ ہماری تعلیم کے بارے میں برطانوی تعصب کی وجہ سے تھا۔ کچھ سیاستدانوں کے برعکس میں غلطی تسلیم کر سکتا ہوں۔ میں ریٹائر ہو چکا ہوں، لیکن اگر کوئی ایسی چیز ہے جو مجھے مار دیتی ہے تو وہ ہے صبح جاگنا، نہ جانے کیا کرنا ہے۔ جیل میں رہنے کے بعد یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کی کوئی تعریف کرتا ہے، جب چاہے چہل قدمی کرنے کے قابل ہونا، دکان میں جانا اور اخبار خریدنا، بولنا، خاموش رہنے کا انتخاب کرنا، کسی شخص کو کنٹرول کرنے کے قابل ہونے کا آسان عمل۔ اس لیے ہمارا واحد سب سے اہم چیلنج ایک ایسا سماجی نظام قائم کرنے میں مدد کرنا ہے جس میں فرد کی آزادی کا حقیقی معنی فرد کی آزادی ہو۔ مجھے یقین ہے کہ کوئی بھی مجھ پر خود غرضی کا الزام نہیں لگائے گا اگر میں وقت گزارنے کے لیے کہوں، جبکہ میں ابھی تک صحت مند ہوں، اپنے خاندان، اپنے دوستوں اور اپنے ساتھ۔ اگر عرب ریاستیں محفوظ سرحدوں کے اندر اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتی تو میں اسرائیل کے پیچھے ہٹنے کا تصور نہیں کر سکتا۔ شروع سے ہی منڈیلا اور ٹمبو گاہکوں کے ساتھ محصور تھے۔ ہم جنوبی افریقہ میں صرف افریقی وکلا نہیں تھے بلکہ ہم افریقی وکلا کی واحد فرم تھے۔ افریقیوں کے لیے ہم پہلی پسند اور آخری حربے کی فرم تھے۔ میں نے ایک جمہوری اور آزاد معاشرے کے آئیڈیل کو پسند کیا ہے جس میں تمام افراد ہم آہنگی اور مساوی مواقع کے ساتھ مل جل کر رہے۔ یہ ایک آئیڈیل ہے جس کے لیے میں جینے اور حاصل کرنے کی امید کرتا ہوں، لیکن اگر ضرورت ہو تو یہ ایک آئیڈیل ہے جس کے لیے میں مرنے کے لیے تیار ہوں۔ کوئی بھی ملک اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک اس کے شہری تعلیم یافتہ نہ ہو۔
کیا کوئی واقعی یہ سوچتا ہے کہ اس نے وہ حاصل نہیں کیا جو ان کے پاس تھا کیونکہ ان کے پاس ہنر، طاقت، برداشت، عزم نہیں تھا؟ عام جنوبی افریقیوں کے طور پر ہمارے روزمرہ کے اعمال کو ایک حقیقی جنوبی افریقی حقیقت پیدا کرنی چاہیے جو انسانیت کے انصاف پر یقین کو تقویت بخشے، انسانی روح کی شرافت پر اس کے اعتماد کو مضبوط کرے اور سب کے لیے ایک شاندار زندگی کی ہماری تمام امیدوں کو برقرار رکھے۔ میں اس سے انکار نہیں کرتا کہ میں نے تخریب کاری کا منصوبہ بنایا تھا۔ میں نے یہ منصوبہ لاپرواہی کے جذبے سے نہیں بنایا اور نہ ہی اس لیے کہ مجھے تشدد سے محبت ہے۔ میں نے اس کی منصوبہ بندی اس سیاسی صورتحال کے پرسکون اور مدبرانہ اندازے کے نتیجے میں کی تھی جو گوروں کی طرف سے میرے لوگوں کے کئی سالوں کے ظلم، استحصال اور جبر کے بعد پیدا ہوئی تھی۔ جب میں دیہی علاقوں سے جوہانسبرگ آیا تو میں کسی کو نہیں جانتا تھا، لیکن بہت سے اجنبی مجھ پر بہت مہربان تھے۔ پھر مجھے سیاست میں گھسیٹا گیا اور پھر بعد میں ایک وکیل بن گیا۔ میں جنوبی افریقہ نہیں چھوڑوں گا اور نہ ہی ہتھیار ڈالوں گا۔ صرف مشقت، قربانی اور عسکری کارروائی سے ہی آزادی حاصل کی جا سکتی ہے۔ جدوجہد میری زندگی ہے۔ میں اپنے آخری ایام تک آزادی کے لیے لڑتا رہوں گا۔ ہم ایک دوسرے کو مارنے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ آئیے ہم HIV/AIDS کی تشہیر کریں اور اسے چھپائیں نہیں، کیونکہ اسے ظاہر کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ TB جیسی عام بیماری جیسے کینسر ہمیشہ سامنے آئے اور یہ کہے کہ HIV/AIDS کی وجہ سے کوئی مر گیا ہے اور لوگ اسے غیر معمولی چیز سمجھنا چھوڑ دیں گے۔ ہر ایک کو معلوم ہو کہ ہر ایک کے لیے جسم، دماغ اور روح کو خود کو پورا کرنے کے لیے آزاد کر دیا گیا ہے۔ میں کوئی مسیحا نہیں تھا بلکہ ایک عام آدمی تھا جو غیر معمولی حالات کی وجہ سے سرخرو ہوا تھا۔ ایک وکیل کے طور پر میں عدالت میں زیادہ بھڑک سکتا ہوں۔ میں نے ایسا نہیں کیا جیسے میں کسی گورے کے دربار میں ایک سیاہ فام آدمی ہوں، بلکہ گویا باقی سب گورے اور کالے میرے دربار میں مہمان تھے۔ کیس کی سماعت کرتے وقت میں نے اکثر جھاڑو بھرے اشارے کیے اور اونچی اڑان بھری زبان استعمال کی۔ میں نے ہمیشہ خود کو ایک افریقی محب وطن سمجھا ہے۔ لوگ اس کے مطابق جواب دیتے ہیں کہ آپ ان سے کیسے تعلق رکھتے ہیں۔ اگر آپ تشدد کی بنیاد پر ان سے رجوع کرتے ہیں تو وہ ایسا ہی رد عمل ظاہر کریں گے، لیکن اگر آپ کہتے ہیں ہم امن چاہتے ہیں، ہم استحکام چاہتے ہیں، تو ہم بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں جو ہمارے معاشرے کی ترقی میں معاون ثابت ہوں گے۔ میں نے جنگ اور انقلاب کے فن کا مطالعہ کرنا شروع کیا اور بیرون ملک فوجی تربیت کا کورس کیا۔ اگر گوریلا جنگ کرنی تھی تو میں اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہے کر لڑنے اور ان کے ساتھ جنگ کے خطرات بانٹنے کے قابل ہونا چاہتا تھا۔ میں نے صدارت سے بے دخل ہو کر غلطی کی۔ اگلی بار میں ایک کابینہ کا انتخاب کروں گا جو مجھے تاحیات صدر رہنے کی اجازت دے گی۔ اگر ریاستہائے متحدہ امریکہ برطانیہ میں انتخابات ہو رہے ہیں تو وہ افریقہ ایشیا سے مبصرین نہیں مانگتے، لیکن جب ہمارے ہاں انتخابات ہوتے ہیں تو وہ مبصر چاہتے۔ میں فیلڈ ورکر کے نیلے رنگ کے اوورولز پہنتا اور اکثر گول رم لیس شیشے پہنتا تھا جسے مازاوتی کی گلاسز کہا جاتا تھا۔ میرے پاس ایک کار تھی اور میں نے اپنے اوورولز کے ساتھ ڈرائیور کی ٹوپی پہنی تھی۔ ڈرائیور کا پوز آسان تھا کیونکہ میں اپنے آقا کی گاڑی چلانے کے بہانے سفر کر سکتا تھا۔ بچے کو پیار، ہنسی اور سکون دیں، ایڈز نہیں۔ جب حالات اجازت دیں تو عدم تشدد ایک اچھی پالیسی ہے۔ جن ممالک میں بے گناہ لوگ مر رہے ہیں وہاں کے لیڈر دماغ کی بجائے اپنے خون کے پیچھے چل رہے ہیں۔ اگر آپ غریب ہیں تو آپ کے طویل عرصے تک زندہ رہنے کا امکان نہیں ہے۔ میں یہ دکھاوا نہیں کر سکتا کہ میں بہادر ہوں اور میں پوری دنیا کو شکست دے سکتا ہوں۔ اب جانتے ہیں آپ انہیں صرف پیچھے سے لے جا سکتے ہیں۔ بہت سارے مرد اور عورتیں ہیں جو کوئی مخصوص عہدہ نہیں رکھتے لیکن معاشرے کی ترقی میں ان کا تعاون بہت زیادہ رہا ہے۔ نسب کے لحاظ سے
मैं हुकूमत करने के लिए पैदा हुआ था। मुझे कुनू में लड़कों के तौर पर चंद गोरे मिले। मकामी मजिस्ट्रेट बिलाशुबा सफेद फार्म था, जैसा कि करीबी दुकानदार था। कभी कभार सफेद फार्म मुसाफिर या पुलिस वाले हमारे इलाके से गुजरते थे। ये गोरे मेरे लिए देवताओं की तरह अजीम दिखाई देते थे और मैं जानता था कि उनके साथ खौफ और एहतराम के साथ सलूक किया जाना था। जिंदगी, एक मजबूत आइन और थीम्बो के शाही घर से एक मुस्तकिल ताल्लुक के अलावा मेरे वालिद ने मुझे पैदाइश के वक्त सिर्फ एक नाम दिया था, रूला लहला। तखरीब कारी में जानी नुकसान शामिल नहीं था और उसने मुस्तकबिल के नस्ली ताल्लुकात के लिए बेहतरीन उम्मीद पेश की। तलखी को कम से कम रखा जाएगा और अगर पॉलिसी का नतीजा निकला तो जमहूरी हुकूमत एक हकीकत बन सकती है। मैं जिस भी ओहदे पर फाइज हुआ, ये तहरीक में मेरे साथियों का नतीजा था, जिन्होंने मुल्क और आलमी बरादरी की तवज्जो मुझ पर मरकूज करने के लिए मुझे इस्तेमाल करने का अपनी दानिशमंदी से फैसला किया था। मैं नस्ल परस्ती से नफरत करता हूँ क्योंकि मैं इसे एक वहशी चीज समझता हूँ, चाहे ये किसी सियाफाम आदमी की तरफ से हो या सफेद फाम आदमी की तरफ से। डंगिने और बम्बाटा, हंसा और मिकना, सकोनथी और दिलासाइल, मोशोशो और सिखुखुनी के नामों को पूरी अफ्रीकी कौम की शान के तौर पर सराहा गया। मुझे उम्मीद थी कि जिंदगी मुझे अपने लोगों की खिदमत करने और उनकी आज़ादी की जिदोजहद में अपना हिस्सा डालने का मौका देगी। मुदाखलत सिर्फ इस वक्त काम करती है जब मुतल्लिका लोग अमन के ख्वाह दिखाई दे। 1940 की दहाई में एक अफ्रीकी के लिए सफर करना एक पेचीदा अमल था। 16 साल से ज्यादा उम्र के तमाम अफ्रीकियों को मकामी उमूर के महकमे की तरफ से जारी करदा आबाई पास ले जाने पर मजबूर किया गया था और उन्हें ये पास किसी भी सफेद फार्म पुलिस एहलकार, सरकारी मुलाजिम या आजिर को दिखाने की जरूरत थी। ऐसा करने में नाकामी का मतलब गिरफ्तारी, मुकदमा, जेल की सजा या जुर्माना हो सकता है। जेल जाने से पहले मैं जनूबी अफ्रीका की मारूफ तंजीम के रुकन के तौर पर सियासत में सरगर्म था और मैं अमूमन सुबह 7 बजे से मसरूफ रहता था। आधी रात तक मेरे पास कभी बैठने और सोचने का वक्त नहीं था। मेरा बेटा एड्स से मर गया है। मैं यकीन से नहीं कह सकता कि क्या पहली नजर में मोहब्बत जैसी कोई चीज है, लेकिन मैं जानता हूं कि जिस लम्हे मैंने पहली बार वीनी नौमज़मों को देखा, मैं जानता था कि मैं इसे अपनी बीवी के तौर पर रखना चाहता हूं। जनूबी अफ्रीका में बहुत से लोग ऐसे हैं जो अमीर हैं और जो उन दौलत को उन खुश नसीबों के साथ बांट सकते हैं जो गुर्बत पर काबू नहीं पा सके। मैं वाकई रिटायर होना और आराम करना चाहता था और अपने बच्चों, अपने पोते पोतियों और यकीनन अपनी बीवी के साथ ज्यादा वक्त गुजारना चाहता था। मुझे पहले प्रिटोरिया में कैद किया गया और उसके बाद मुझे रॉबिन जजीरे ले जाया गया। मैं 1-2 हफ्ते वहां रहा। मुझे वापस प्रिटोरिया ले जाया गया जब रिवोनिया के मुकदमे में मुझ पर फर्द जुर्म आयद की गई, जब मुझे जिंदगी के लिए रॉबिन जजीरे भेज दिया गया। अफ्रीकियों को एक आदमी एक वोट की बुनियाद पर हक राय दही की जरूरत होती है। वो सियासी आजादी चाहते हैं। टाइटैनिक की कोशिश जिसने जनूबी अफ्रीका को आजादी दिलाई और अफ्रीका की मुकम्मल आजादी को यकीनी बनाया, दुनिया के सियाफाम लोगों के लिए निजात का एक अमल। मैंने जल्द ही समझ लिया कि मंडेला और टिम्बो का आम अफ्रीकियों के लिए क्या मतलब था। ये एक ऐसी जगह थी जहां वो आकर हमदर्द कान और एक काबिल हलीफ तलाश कर सकते थे। एक ऐसी जगह जहां उन्हें ना तो मुंह मोड़ा जाएगा और ना ही धोखा दिया जाएगा। ऐसी जगह जहां वो हकीकत में अपनी जिल्द के रंग के मर्दों की तरफ से नुमाइंदगी करने पर फख्र महसूस कर सकते हैं। तमाम शुबों में रहनुमा जो HIV के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं, उनकी हौसला अफजाई की जानी चाहिए, न कि जबरदस्ती। मिसाल के तौर पर रहनुमाई करने और उनकी HIV की हैसियत को जाहिर करने के लिए। मैंने जो तालीम हासिल की वो एक बरतानवी तालीम थी जिसमें बरतानवी नजरियात, बरतानवी सकाफत, बरतानवी इदारे खुद ब खुद आला तसव्वुर किए जाते थे। अफ्रीकी सकाफत नाम की कोई चीज नहीं थी। शुरू में
میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تجویز کہ جنوبی افریقہ میں جدوجہد غیر ملکیوں کمیونسٹوں کے زیر اثر ہے بالکل غلط ہے۔ میں نے جو کچھ بھی کیا وہ جنوبی افریقہ میں اپنے تجربے کی وجہ سے کیا ہے، اور میں خود کو فخر سے محسوس کرتا ہوں کہ وہ افریقی پس منظر ہے، اور اس وجہ سے نہیں کہ کسی باہر کے شخص نے کیا کہا ہوگا۔ جیل کی زندگی، خوش قسمتی سے میں نے بہت سارے سال، تقریباً 18 سال دوسرے قیدیوں کے ساتھ گزارے، اور جیسا کہ میں کہتا ہوں انہوں نے آپ کی روح کو تقویت بخشی۔ امریکہ نے اپنے خارجہ امور کے طرز عمل میں سنگین غلطیاں کی ہیں، جن کے فیصلوں کے کافی عرصے بعد بدقسمتی سے نتائج برآمد ہوئے ہیں۔ میں اپنی سوچ میں مغرب اور مشرق دونوں سے متاثر ہوا ہوں، خاص طور پر ہم میں سے ان لوگوں کے لیے جو سنگل سیلوں میں رہتے تھے۔ اب کے پاس بیٹھ کر سوچنے کا وقت تھا، اور ہم نے دریافت کیا کہ صرف سوچنے کے لیے بیٹھنا خود کو تازہ دم اور قابل رکھنے کا ایک بہترین طریقہ ہے، تاکہ آپ کو درپیش مسائل کو حل کیا جا سکے اور آپ کو موقع ملا اپنے ماضی کا جائزہ لینے کا۔